बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी तबरेज और लंदन स्टूडियो से, और आज आप प्रोग्राम देख रहे हैं ऑन द पॉइंट। और चूंकि आज मेरे साथ मेरे को एंकर सगीर भट्टी साहब मौजूद नहीं है, तो इसलिए उनके भी जो भारी जिम्मेदारी है उनकी तरफ से भी, वो भी मेरे कांधों पे है। ये आजकल जो चर्चे हैं खास करके बरतानिया में, वो नकदा कोका एक बड़ा मशहूर गाना है मलकू, जो पाकिस्तानी पंजाबी सिंगर है उनका, तो वो बड़ा हिट हुआ है, पूरी दुनिया में देखा गया है, और उसने इंटरनेट पे जो है वो रिकॉर्ड तोड़े हैं। तो उसकी जो शोज हैं वो यूके में ऑर्गेनाइज किए गए हैं, तो इसलिए जो यूके के ऑर्गेनाइजर हैं मलकू के शो के, लियाकत मलिक साहब, उनको आज हमने जहमत दी है कि वो आज हमारे साथ आए और इस पूरे प्रोग्राम के बारे में बताएं। लियाकत मलिक साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। लियाकत मलिक साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप बताइएगा कि ये आपको ख्याल कैसे आया कि जो अदाकार, जो गुलकार पूरी दुनिया में हिट है, जिसके गाने जो है उन्होंने यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे रिकॉर्ड तोड़े हैं, उनको आप ले रहे हैं और उनको आप ला रहे हैं यहाँ बरतानिया में अवाम उन्नास के लिए, लोगों के लिए, ताकि वो उन अदाकारों को, वो उन गुलकारों को सामने देख सकें और वो महसूस हो सकेंगे। बताइएगा कि ये टूर कब शुरू हो रहा है? ये सर अस्सलाम वालेकुम। ये टूर शुरू हो रहा है जी 19th ऑफ जून को। पहला शो है हाई विकम में, स्वान थिएटर में, और दूसरा शो है मैनचेस्टर में, और तीसरा शो है हमारा लंदन में, ईस्ट लंदन में। चौथा शो है हमारा शेफील्ड में। पांचवा शो है हमारा क्राइडन में। छठा शो है हमारा बर्मिंघम में। सातवां शो है हमारा ब्रैडफोर्ड में, और आठवां शो है ग्लासगो में। और इसके बाद फिर और भी करेंगे इंशाल्लाह ताला वेल्स में भी। तो आखिरी शो कब होगा? आखिरी मेरा ख्याल है 3 तारीख को, 3 जुलाई तक होगा जी। 3 जुलाई तक होगा। आप यूं कह रहे हैं कि मुहर्रम से पहले आप अपने सब शो जो है वो उनको मुकम्मल कर लेंगे? इंशाल्लाह ताला जी। अच्छा मलिक साहब, ये फरमा दीजिएगा कि जब से आपने मलकू का टूर जो है वो अनाउंस किया है, शोज अनाउंस किए हैं, टिकट जो है वो आपने सेल पे लगा दिए हैं, तो उसके बाद लोगों का क्या रिस्पांस है, और उस टूर को लेकर क्या क्या तैयारियां आप कर रहे हैं? क्या कुछ स्पेशल किस्म की टी शर्ट्स या कुछ जैकेट वगैरह भी तैयार कर रहे हैं? तो उसके बारे में जरा बताइएगा कि अगर कर रहे हैं तो किस तरीके से वो लोग उन तक पहुंच सकेंगे। सर जी, वो टी शर्ट्स जो हैं वो हमारे दोस्त हैं अफजल शाह साहब, वो कर रहे हैं टी शर्ट्स और जैकेट्स जिसमें लोगो होगा खान साहब का। तो खान साहब इंशाल्लाह ताला, शाह साहब एक तो वेबसाइट पे बेच रहे हैं, और दूसरा ये टी शर्ट्स और ये हर वेन्यू पे बेचेंगे। और इसका 20% जो प्रॉफिट का होगा वो शौकत खान को दिया जाएगा इंशाल्लाह। मतलब साहब, ये फरमा दीजिए कि अभी तक जो रिस्पांस है वो कैसा है, और क्या आप समझते हैं कि जब ये गुलकार अदाकार जो आप मलकू के साथ ला रहे हैं यहाँ बरतानिया में, उनके टिकट्स की अब क्या सूरत हाल है? क्या लोग उसको खरीद रहे हैं? क्या आप सिर्फ वेबसाइट पर बेचेंगे, या उसके अलावा भी आप किसी को वो जो है वो उसका देंगे कि वो भी सेल कर सकते हैं? सर टिकट काफी जगह बिक रहे हैं, जैसे लंदन के शो है स्वान हाईवे कम का, वो थिएटर से मिलेंगे सारे शो। लेकिन आई थिंक 50% टिकट्स आर ऑलरेडी सोल्ड। एंड मतलब सब जगह पे बहुत तेजी है, टिकट की बहुत ज्यादा डिमांड है, पीपल आर क्रेजी टू वॉच हिम। और इंशाल्लाह ताला दे विल बी वेरी सक्सेसफुल शो। अच्छा मलिक साहब, ये फरमा दीजिएगा कि मलकू और उनकी टीम यहाँ यूके में कब पहुंचेंगी? क्या वो पूरे बैंड के साथ आ रहे हैं, या उनको यहाँ पर कुछ जो है असिस्टेंट चाहिए होगी लोकल एक्टर से, या लोकल जो उनके बैंड्स हैं उनसे? नहीं सर, वो पूरे बैंड के साथ आ रहे हैं, और यहाँ से लोकल बंदा नहीं होगा। लोग पूरा बैंड वहाँ पाकिस्तान से आ रहा है माशाल्लाह। पाकिस्तान से आ रहा है, तो वो कब यहाँ पर पहुंचेंगे? वो सर 18 तारीख को पहुंच जाएंगे, ईद के बाद। 19 अच्छा, को ईद पहला के शो है बाद जी, 18 सॉरी। को यहाँ पहुंचेंगे और 19 को वो पहला शो करेंगे। अच्छा, ये बता दीजिए, इंशाल्लाह। जो हाई वैकम में पहला शो आपका होने जा रहा है, तो आपने पहला शो हाई वैकम का क्यों इंतखाब किया? इसकी कोई स्पेसिफिक रीजन है? सर उसकी वजह यह है कि हमारा तो पहले प्रोग्राम था कि हम वेम्बले एरिना में करवाएं, लेकिन वहाँ में डेट नहीं अवेलेबल हुई। तो फिर हमने सोचा चलें जी, ये छोटे थिएटरों में करवा लेते हैं।
تو اس لیے پھر ہمیں چھوٹے تھیٹروں میں کروانا پڑ گیا. تو دیز ور دا ڈیٹ اویلیبل ایٹ ٹائم. کیونکہ یہ جو سارے لوگ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو خان صاحب کے لور ہیں اور ہم بھی خان صاحب کے لور ہیں، تو اس لیے تو ہم شو کروا رہے ہیں. اچھا، اس لیے آپ شو کروا رہے ہیں، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ آئیڈیا آپ کے ذہن میں کیسے آیا، اور کہ آپ ماشاءاللہ کاروباری ہیں، ہم آپ کو جانتے ہیں، اور بھی آپ کوئی کاروبار ہے، تو آپ کو کیسے خیال آیا کہ آپ نے یہ بھی کرنا ہے؟ کیا یہ خان صاحب کا پیار ہے یا کوئی اور چیز ہے؟ یہ خاص سر خان ہمارے مرشد کا پیار ہے ہمارے، تو ہم یہ دل و جان سے کر رہے ہیں. صرف خان صاحب کو ریلیز کریں تاکہ یہ جو بھی ہو خان صاحب کی پاپولرٹی اور بڑھے. جی ناظرین، یہاں پر لیتے ہیں ایک بریک، اس کے بعد ملتے ہیں شاہ صاحب کے ساتھ، تو ان سے بات کر لیتے ہیں کہ ان کو کیسے خیال آیا کہ انہوں نے ٹی شرٹ بنانی ہے یا انہوں نے جیکٹ بنانی ہے. تو ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد پھر ملاقات ہوتی ہے اور بات کریں گے شاہ صاحب کے ساتھ. تھینک یو جی، شکریہ آپ کا. اچھا جی، آپ یہ بتائیے کہ آپ کا کیا کردار ہے یہ جو ملکو کے شو ہے اس کو آرگنائز کرنے میں؟ آپ کے ذمہ کون سی ڈیوٹی ہے؟ میں جی ایکچولی بیسکلی مرچنڈائز جو ہم نے وہاں ڈسپلے کرنی ہے ہر وینیو پہ، میں اس کا انچارج ہوں. اور آفتاب صاحب ایکچوئل آرگنائزر ہیں، اور ملک لیاقت صاحب ہی از اے پروڈیوسر. جی، تو آپ نے اگر وہ شرٹس وغیرہ تیار کرنی ہے یا وہ جیکٹ وغیرہ، کیا آپ نے تیار کروا لی ہیں یا ابھی وہ پروسیس کے عمل میں ہے؟ جی ہم نے کروا لی ہیں. میں آپ کو کوئی ایگزامپلس دکھاتا ہوں اگر آپ دیکھ سکیں. یہ ہیں جیکٹس. جی ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سید افضل شاہ صاحب آپ کو وہ ٹی شرٹ دکھا رہے ہیں، وہ جیکٹس دکھا رہے ہیں جو انہوں نے تیار کروائی ہیں بطور خاص ملکو کے شوز جو ہونے جا رہے ہیں برطانیہ کے مختلف شہروں میں. تو یہ سیل پر ڈال رہے ہیں، اور یہاں پر لیاقت ملک نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ اس کی جو سیل ہوگی اس کا 20% جو ہے وہ شوکت خانم ہاسپٹل کو جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹی شرٹ، اس قسم کی جو ہے وہ ٹی شرٹس بنائی گئی ہیں، جیکٹ بنائی گئی ہیں، جو آن لائن بھی سیل کی جائیں گی اور شو کے دن بھی یہ سیل کی جائیں گی. بیسیکلی ان کا کہنے کا مقصد یہی تھا لیاقت ملک کا کہ یہ ان کا اظہار ہے عمران خان کے ساتھ، یہ اظہار ہے ان کا ان کے چاہنے والوں کے ساتھ. تو شاہ صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا رسپانس ملا ہے ابھی تک، یہ جو آپ نے شرٹیں بنائی ہیں، یہ آپ نے جیکٹس بنائی ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ باہر نکلیں گے ملکو کے شو کو دیکھنے کے لیے؟ فی الحال تو ہمیں بڑا اچھا رسپانس آیا ہے جیکٹس کا بھی اور ٹی شرٹس کا بھی. بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ لوگ یہ چیزیں وہاں سیل کریں گے، تو ظاہر ہے ہم بتا رہے ہیں ان کو کہ جی ہر وینیو پہ ہوں گی یہ چیزیں، اور انشاءاللہ لوگ لیں گے. اور اس میں سے 20% جیسے ملک صاحب نے بتایا کہ وہ شوکت خانم چیریٹی میں جائے گا. تو ظاہر ہے شو تو بڑے اچھے ہوں گے. اپنا شو کے ٹکٹ ابھی سیل شروع ہو گئی ہے اور کافی رسپانس آ رہا ہے ہمیں. کافی رسپانس آ رہا ہے ہمیں. آپ یہ فرما دیجئے گا کہ آپ کو معلوم ہے کیا کہ ملکو کے ساتھ ان کی دوسری ٹیم میں کون سے خاص اداکار اور فنکار آ رہے ہیں یہاں؟ جی بالکل. ان کے ساتھ دامیہ فروق جو کہ کوک اسٹوڈیوز کی بڑی مشہور سنگر ہے، غزل سنگر بھی ہے، دوسرے گانے بھی گاتی ہے. اس نے بہت سے ہٹ ڈراموں میں بھی گانے گائے ہوئے ہیں. تو وہ آ رہی ہیں. تو ساتھ پاکستان کی بڑی مشہور ٹی وی آرٹسٹ ڈراموز کی نتاشا علی وہ بھی ہوں گی. تو یہ ملکوں کی ٹیم کے ساتھ ہوں گے. آپ یہ بتا دیجئے گا، چلتا ٹی وی آپ لوگوں کی پروموشن کرنے میں ہر اول دستہ ہے اور بہت زیادہ مارکیٹنگ کر رہا ہے آپ لوگوں کی. تو کیا آپ تک بھی کوئی فیڈ بیک ملا ہے چلتا ٹی وی جو آپ لوگوں کے شو کو لے کے، ملکو کے شو کو لے کے لوگوں تک اویئرنیس پہنچا رہا ہے؟ جی بالکل، ہمیں بڑا رسپانس ملا ہے. اور بیسیکلی وی آر ویری گریٹفل ٹو پٹی صاحب. پٹی صاحب نے بڑی محنت کی ہے اور کافی ہمیں رسپانس مل رہا ہے آپ کے چینل سے. کافی رسپانس مل رہا ہے. یہ تھے سید افضل حسین شاہ. جی ناظرین، آپ نے سنا دیکھا
کہ انہوں نے آپ کو شرٹیں دکھائی ہیں اور ساتھ بتایا ہے کہ یہ جو شرٹیں بیچی جائیں گی اس کا 20% جو ہے وہ شوکت خانم کو جائے گا، اور اس کے ساتھ لیاقت ملک ہمارے ساتھ جڑے ہوئے تھے، اور انہوں نے پوری ڈیٹیل سے ہمیں بتایا ہے کہ ملکو کے شو کو آرگنائز کرنے کے جو سارے لیگل وے تھے ان کو اڈاپٹ کیا گیا ہے، ہر قسم کی وہاں پر سیکیورٹی اور سیفٹی کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے تاکہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ اسی کے ساتھ میں لندن اسٹوڈیو سے چودھری تبریز اورا آج کے پروگرام تک لوں گا اجازت، اور پھر ملیں گے دوسرے پروگرام میں۔ تب تک اپنا رکھیے گا خیال، اپنے رکھیے گا خیال، اور ساتھ ساتھ اپنے اہل و عیال اور اپنے ہمساؤں کا رکھیے گا خیال۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔